بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں احمد فواد اور آپ دیکھتے ہیں مجھے میرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج پر۔ ناظرین، آج کی اس ویلاگ میں دو اہم خبریں ہیں جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے۔ سب سے پہلی خبر تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز کا ایک اہم رکن، ایک اہم رہنما، اس نے نواز لیگ کو چھوڑ دیا ہے اور وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو چکا ہے۔ شمولیت کا باقاعدہ طور پر اس رہنما کی جانب سے اعلان بھی کیا جا چکا ہے۔ وہ رہنما کون ہے، اس حوالے سے اس نے کیوں نواز لیگ کو چھوڑا، اس حوالے سے بہت عام تفصیلات ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور دوسرا یہ کہ یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے، نواز لیگ کو جس طرح کے 2023 کے انتخابات میں بہت سارے لوگ تیار بیٹھے ہیں، خاص طور پر جب سے چودھری نثار والا معاملہ سامنے آیا، تو اس کے بعد وہ جو لوگ تھے ان کی جانب سے یہ کنفرمیشن بھی ہو چکی کہ جلد از جلد وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونا چاہتے ہیں۔ اور ایک اس کا جو پہلا سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ یہ رہنما کون ہے، اہم رہنما ہے اور سینٹرل پنجاب سے ہیں ناظرین، جہاں پر مسلم لیگ نواز جو ہے وہ بہت زیادہ مضبوط سمجھی جاتی ہے، وہ اب پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو چکا ہے۔ اور مسلم لیگ نواز کی جو نشست تھی، چونکہ 2018 میں یہ نون لیگ کی ٹکٹ پر جیتا اور پھر 3 سال کے بعد اب اس نے نشست چھوڑی اور پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو چکا ہے۔ یہ کون شخص ہے اور مزید جو یہ سلسلہ ہے یہ کہاں تک جائے گا، اس حوالے سے کچھ ایکسکلوسیو ڈیٹیلز ہیں، وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اور دوسرے نمبر پر ناظرین، چیف الیکشن کمشنر کے خلاف بڑی کارروائی کا آغاز جو ہے وہ ہو چکا ہے، بڑا ایکشن لیا جا چکا ہے۔ اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں، کیونکہ ای وی ایم مشینوں کے اوپر الیکشن کمیشن اور حکومت کے درمیان ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ الیکشن چیف الیکشن کمشنر خاص طور پر جس طرح سے جو ایک مضحکہ خیز اعتراضات ان کی جانب سے اٹھائے گئے اور پھر اس کے بعد ناظرین حکومتی وزراء کے الزامات اور تمام تر چیزیں، اس حوالے سے بہت عام ڈیٹیلز ہیں، وہ بھی آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ سب سے پہلے تو ناظرین، جو چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے نوٹس جاری کیا گیا تھا وفاقی وزیر کو اعظم سواتی صاحب کو، ان کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی اور یہ پریس کانفرنس انہوں نے بابر اعوان ان کے ساتھ مل کر کی اور چیف الیکشن کمشنر کو جو ہے وہ جواب دیا اور اس میں کارروائی کا یا ایکشن کا عندیہ بھی جو ہے وہ بھی دیا گیا۔ کیا کہتے ہیں وہ، اعظم سواتی صاحب کہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر اپوزیشن کی زبان میں بات کر رہے ہیں اور ہماری حکومت کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان نے بھی الیکشن کمیشن کے خلاف باتیں کی تھیں، انہیں کتنے نوٹسز جاری کیے گئے جو مجھے نوٹس دیا جا رہا ہے۔ پوائنٹ تو ان کی جانب سے ویلڈ جاری کیا گیا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کا دوہرا معیار نہیں تو کیا ہے کہ انہیں حکومت کے بندے کو نوٹس جاری کیا گیا الیکشن کمیشن کی جانب سے، لیکن جب بات آئی اپوزیشن کی، مولانا فضل الرحمان کی اور مریم نواز کی، تو انہوں نے بھی بڑے الزامات لگائے الیکشن کمیشن کے اوپر، لیکن انہیں کوئی بھی نوٹس جو ہے وہ جاری نہیں کیا گیا۔ اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس ادارے کو ہم نے تباہی سے بچانا ہوگا، الیکشن کمیشن بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو ان کے ووٹ کے حق سے محروم رکھنا چاہتا ہے۔ یہ سوال انہوں نے پوچھا چیف الیکشن کمشنر سے کہ وہ ایسا کیوں کرنا چاہتا ہے، کیا اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ دینے کا حق نہیں، انہیں حق ہے اور یہ انہیں حق دلا کر رہیں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین، ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ 22 مئی 2021 کو الیکشن کمیشن کے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ نے طلعت حسین کی ویڈیو ٹویٹ کی جس میں ہمارے سیکیورٹی ادارے کو نشانہ بنایا گیا، اس کے خلاف کیا کارروائی کی گئی۔ اس وقت ناظرین یہ ایشو بہت زیادہ ہائی لائٹ بھی ہوا تھا، الیکشن کمیشن کے اوپر بہت سارے سوالات بھی اٹھے تھے، لیکن انفارچونیٹلی اس چیز کے اوپر کچھ بھی الیکشن کمیشن کی جانب سے سامنے نہیں آیا کہ طلعت حسین صاحب ان کی جو اگر انہوں نے کوئی ای وی ایم مشین کے اوپر کوئی ویڈیو کی ہے، تو الیکشن کمیشن ان کی اور الیکشن کمیشن کی آفیشیل جو ٹویٹر اکاؤنٹ تھا وہاں سے وہ ان کی جو ٹویٹ تھی وہ ری ٹویٹ کی گئی اور وہ پورا ان کا ویلا تھا جو کہ ری ٹویٹ کیا گیا۔ تو آبویسلی یہ بھی ایک کوشچن مارک ہے اور یہ وہ پوائنٹس جو ہیں وہ ریز کر رہے ہیں چیف الیکشن کمشنر کے اوپر کہ یہ وہ پوائنٹس ہیں اور یہ وہ دوہرا معیار ہے جو کہ آپ جو ہے آپ کی جانب سے قائم ہے اور آپ صرف اور صرف حکومت کے خلاف کارروائی کر رہے ہیں۔ بابر اعوان کی جانب سے بھی ایک بڑا جھٹکا دیا گیا الیکشن کمیشن کو
اور بابر اعوان کی جانب سے بھی وہ بھی اس پریس کانفرنس میں موجود تھے اور ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اپوزیشن کے کچھ لوگوں سے رابطہ کیا ہے اور ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے اور انہوں نے اس بل کے اوپر یہ جو ای وی ایم مشین سے ریلیٹڈ تھا جو کہ الیکشن کمیشن نہیں مان رہا لیکن اوبیسلی پارلیمنٹ میں یہ جو بل ہے مشترکہ اجلاس میں وہ پیش کر کے اسے منظور ہونا تھا اور اس کے بعد الیکشن کمیشن کے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے اس کو ایکسیپٹ کرنے کے. اس میں یہ کہا گیا بابر اعوان نے کہ اپوزیشن کے جو لوگوں سے رابطہ ہوا ہے اس میں یہ مطالبہ کیا گیا ہے اپوزیشن کی جانب سے کہ یہ بل مشترکہ اجلاس کو بھجوانے کے لیے جو ہے وہ وہاں پر نہ لایا جائے اور بلکہ کیا کیا جائے کہ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ یہ بل قومی اسمبلی اور سینٹ کی مشترکہ کمیٹیوں کے سامنے رکھا جائے. یعنی کہ پہلے تو یہ ایجنڈا تھا کہ جو قومی اسمبلی کا جو مشترکہ اجلاس ہوگا وہاں پر اس بل کو رکھ کے تو منظور کیا جائے گا, لیکن اپوزیشن سے جب ان کے سامنے یہ بات رکھی گئی تو اپوزیشن نے یہ کہا کہ بجائے اس کے مشترکہ اجلاس کے تو جو مشترکہ کمیٹیاں ہیں سینٹ اور قومی اسمبلی کی اس میں جو ہے وہ رکھا جائے, جس پر حکومت نے کیا کیا کہ اس کو مان بھی لیا اور یہ معاملہ جو ہے وہ اب کمیٹیوں کے سامنے جو ہے وہ رکھا جائے گا اور یہ جو انتخابی اصلاحات کے حوالے سے یہ جو بل ہے اس پر وہاں پر اپوزیشن سے بات چیت جو ہے وہ کی جائے گی. یعنی کہ ایک قسم کی اپوزیشن اس معاملے کے اوپر بات کرنے کے لیے راضی بھی ہو چکا ہے. تو آبویسلی اگر اپوزیشن بھی اس کو ایکسیپٹ کر لیتی ہے تو پھر الیکشن کمشنر جو ہیں وہ کیا کریں گے, اوبیسلی اس کے بعد ان کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں رہے گا اور یہاں پر اوبیسلی وہ دوبارہ سے جو ہے وہ پھنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں. بہرحال جو دوسری اہم خبر ہے کہ مسلم لیگ نون کا اہم رکن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہو گیا ہے. اس حوالے سے بھی آپ کو ڈیٹیل جو ہے میں شیئر کرتا چلوں تو جنوبی پنجاب کے شہر مظفر گڑھ سے تعلق رکھنے والے صوبائی حلقے PP 269 سے مسلم لیگ نون کے ایم پی اے ہیں اظہر عباس چانٹیو. یہ پاکستان تحریک انصاف میں انہوں نے جو ہے وہ شمولیت اختیار جو ہے وہ کر لی ہے. اظہر عباس چانڈیو نے جو ہے وہ ایک اس حوالے سے پریس ٹاک بھی کی اور اس دوران انہوں نے باقاعدہ خود اعلان بھی کیا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف میں جو ہے وہ شمولیت اختیار انہوں نے کر لی ہے. اور اظہر عباس چانڈیو کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ سے منتخب ہوا لیکن اب یہ سمجھ لیں کہ تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کر لی ہے. 2018 میں اوبیسلی یہ جو ہے مسلم لیگ نون کے ٹکٹ سے منتخب ہوئے تھے لیکن اس کے بعد ایم پی اے چانڈیو صاحب جو ہیں انہوں نے کئی دفعہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ملاقات بھی کی اور اس ملاقات میں اوبیسلی جو معاملات بھی ہوئے ہوں گے اور انہوں نے ریکویسٹ بھی کی ہوگی وہ پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ ایکسیپٹ ہونے کے بعد ان کی جانب سے یہ باقاعدہ طور پر کہا جا چکا ہے کہ وہ اب پاکستان تحریک انصاف میں شامل جو ہے وہ ہو چکے ہیں اور مسلم لیگ نواز انہوں نے چھوڑ دی ہے. تو یہ ناظرین مسلم لیگ نون کو ایک بہت بڑا جھٹکا ہے کہ جنوبی پنجاب جہاں پر وہ کافی مضبوط ہیں وہاں سے بھی ان کے لوگ انہیں چھوڑ کر جا رہے ہیں اور یہ سلسلہ یہاں پر رکنے والا نہیں ہے, یہ سلسلہ آگے چلے گا اور صرف انتظار ہے چودھری نثار کے اعلان کا. چودھری نثار کے اعلان کے بعد درجنوں لوگ ہوں گے ہماری پریڈکشن کے مطابق جو پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کریں گے اور وہ لوگ چودھری نثار گروپ کے ہی ہیں جو اس وقت نواز لیگ میں موجود ہیں. بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی ڈیٹیلز ہوتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.